كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وَجَعَلْنَا نَوْمَكُمْ سُبَاتًا وَجَعَلْنَا اللَّيْلَ لِبَاسًا وَجَعَلْنَا النَّهَارَ مَعَاشًا سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء فجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا إن يوم الفصل كان ميقاتا يوم ينفخ في السور فأتون أفواجا وفتحت السماء فكانت أبوابا أبوابا وصيرت الجبال فكانت سرابا إنا جهنم كان مرصادا للطاغين مآبا لابسين فيها أحقابا لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا إلا حميما وغساقا جزاء وفاقا إنهم كانوا لا يرجون حسابا وكذبوا بآياتنا كذابا وكل شيء أحصيناه كتابا فارقوا فلن نزيدكم إلا عذابا صدق الله العلي العظيم وصدق رسول النبي الكريم وصدق شهداء كربلاء والصديقين اللهم صل على محمد وآل محمد من يأتي هذا قدرام كسات گزارش گزار ہوں جناب اون زیدی صاحب سے تشریف لائیں اور سوز خانی کی فرائض کو انجام دے باواز بلند نعرہ صلوات
मन से कूच की, मुस्लिम तैयारी हुई, खाने आले अबा में गिरियोजारी बारी हुई, तो हर फजन शोहर से अपने वो बेचारी अपना दिए जाते हो तो दूसरे में रे कलेजों तो लिए जाते वतन से कूच की। सलवात पर मोहम्मद। मिर्जा दबीर के सलाम के चंद अशआर पेश करूंगा। जो के मसरूफ सलाम शोहदा रहता है, जो के मसरूफ सलाम नाम सदा रहता है, जो के मसरूफ सलाम शोहदा रहता है। काटे गए दास्ते हुसैन, एक ना एक दर्द तेरे घर में नया रहता है, जो के मसरूफ सलाम रहता है। तो शिम्र कहता था यही माँ है अली अकबर की, जिसका एक हाथ
कलेजे पे धरा रहता है। ओ इतनी शर्मिंदगी थी पानी ना पहुंचाने की, रे नज़े पर भी सरे अब्बा सुझुका रहता है। जो के मसरूफ सलामे शोहदार से कहा, सर तेरा केस लिए बहना खुला रहता है। रो के वो बोली अती मौ की निशानी है यही, अरे कुर्ता बेवा ऋषि बच्चों का फटा रहता है। ओ बाप मारा गया भा हुआ जिंदा मैं असीर, अरे इस मुसीबत मैं भला हो शुभ जा रहता है। जो के मसरू حضرت مسلم کے حوالے سے مجھ سے پیش کر رہا ہوں۔ مسلم پہ کیا کوفے میں آدا نے یورش، جب اس میں یورش سے گھیر کے حملہ کرنے سے اس میں مراد ہے۔ مسلم پہ کیا کوفے میں آدا نے یورش، جب تنہا پہ مسافر پہ لائیں ٹوٹ پڑے سب۔ مسلم کی صدا تھی کہ مدد کر میرے یارب، اور سوئے فلاکھات اٹھا کر یہ کہا تب، ارے بے کس ہوں مسافر ہوں میں آوارا وطن ہوں، سرتابا قدم زخمی ہوں اور تشنا دان ہوں۔ مسلم پہ کیا کوفے میں آدا نے یورش، جب تو ہمراہ جو بچوں کو مدینے سے ہوں لایا، تقدیر نے بچپن میں وطن ان سے چھڑایا، اب سر سے اٹھا جاتا ہے باپ کا سایہ، بس تو ہی نگہبان ہے بچوں کا خدایا۔ پائیں گے نہ مجھ کو تو پریشان پھریں گے،
میں حیران پھریں گے, مسلم پہ کیا کوفے میں آدان یورش جب, او یارا میرے بچے رہیں محفوظ بلا سے, تو ان کو اما دیجیو دشمن کی جفا سے, در در نہ پھریں کوفے میں یہ بھو کے پیاسے, عقل کے یہ پوتے ہیں تو حیدر کے نواسے, ارے اولاد کا ہاشم کی تو دشمن ہے زمانہ, یارا میرے بچوں کو تمہارے سے بچانا, مسلم پہ کیا کوفے میں آدان یورش جب, تو تھا میں وہ دعا حق سے جو عقل کا وہ پیارا تلوار پڑی ہونٹوں پہ ظالم کی قزارا, اور سر بھی ہوا گرز سے مسلم کا دوپارا, غش آ گیا باقی نہ رہا ضبط کا یارا, غش آ گیا باقی نہ رہا ضبط کا یارا, رے پتھر بھی لگا ساتھی آ کر جو جبی پر, رے گھوڑے سے گرے مسلم مظلوم زمین پر, مسلم پہ کیا کوفے میں آدان یورش جب, تو کیوں کر ہو بیان حضرت مسلم کی مصیبت, پردیس ہے گھر دور ہے اللہ رے غربات, گھیرے ہوئے مظلوم کو ہیں لے شقاوت, تاکتے ہیں فلاک کو کبھی بادی دائے حسرت, پہلے تو لئیں کوچوں سے بازار میں لائے, او بازار سے مظلوم کو دربار میں لائے, مسلم پہ کیا کوفے میں آدان یورش جب, تو راوی یہ بیان کرتا ہے باسط غم و حسرت, رحم آیا نہ بے رحموں کو اللہ رے شقاوت, تھا سارا بدن چور یہ تھی زخموں کی کسرت, کی طرف جفا اور بھی یہ باد شہادت, کوٹھے سے تنے سید مظلوم گرایا, ارے پاؤں
پھر آیا مسلم پہ کیا کوفے جناب اعظمزادی صاحب جناب مسلم کے بارگاہ میں جناب امیر انیس صلی اللہ مقامہ کا مرثیہ پیش فرما رہے تھے. پیش خوانی کے دور کے آغاز کے لیے میں گزارش گزار ہوں حذیفہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائیں بارگاہ جناب مسلم ابن عقیل میں خراج خدمت پیش کریں. نعرہ صلوات جس پہ ناز ہے ناموں کو نام غازی ہے, خدا کا حسن ہے جتنا تمام غازی ہے. علی دا مہدی دورہ امام حق ہے تقی, وفا کا اول و آخر امام غازی ہے. صلوات. شبیر کو وراثت خیر الورا ملی, عباس کو شجاعت شیر خدا ملی, قاسم کو عظمت حسن مجتبیٰ ملی. اس گھر میں سب کو شان خدا سے جدا ملی, زینب نے پایا رتبہ اعلی بتول کا, اکبر کو مل گیا ہے سراپا رسول کا. صلوات. موت جب صاحب کردار سے ٹکراتی ہے, وہ تو مرتا نہیں خود موت ہی مر جاتی ہے. یہ تو ذریعہ ملاقات علی ہے, ورنہ موت ہے در کے غلاموں کو کہاں آتی ہے. صلوات. ایسے آئے علی اکبر سر میدان بیگا, جیسے بدلی سے نیا چاند نمودار ہوا, جیسے تصویر محمد سے اٹھا ہو پردہ, یا بیک سلے علی نعرہ اکبر گونجا. انا علی یبن الحسین ابن علی نہنو بیت اللہ اول بن نبی ضرب غلام ہاشمی النوبی. انا علی نبن حسین نبن علی کہہ کے فوج میں ڈوبا وہ شجاع ازلی, نرزن جا کے انا ابن حسین ابن علی. تیر چلنے لگے نیزے چلے تلوار چلی, بلکہ شمشیر دو دن سے صف کفار چلی. کس طرح لڑتا ہے ہم شکل پیمبر دیکھو, آج شمشیر حسینی کے بچوہر دیکھو. صلوات. حذیفہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد میں گزارش گزار ہوں جناب جناح ظفر آبادی سے تشریف لائیں بارگاہ جناب مسلم عقیل میں خراج خدمت پیش کریں. ایک مطلب اور ایک شعر بطور خاص سماعت فرمائیں. ایک بار درود بھیجیں حضرات. اللہ مطلب پیش خدمت ہے. مثل گل ہستا رہا جو جنگ میں خاروں کے بیچ. ابھی آپ نے جناب مسلم علیہ السلام کے حوالے ایک مطلب ایک شعر بطور خاص. مثل گل ہستا جو جنگ میں خاروں کے بیچ, ارے تھا کے لاشیر نر کوفے میں غداروں کے بیچ, تھا کے لاشیر نر کوفے میں غداروں کے بیچ. چوتھا مصرع پوری توجہ حضرات. کس لیے شہ نے بنایا تھا اسے اپنا سفیر, اس لیے شہ نے بنایا تھا اسے
سفیر ارے پرورش پائی تھی مسلم نے علمداروں کے بیچ پرورش پائی تھی مسلم نے علمداروں کے بیچ سلوات حضرات ایک مطلب دو تین شعر بطور خاص سماعت فرمائیں میرے لبوں پہ آج قصیدہ اسی کا ہے سلیم بھائی بطور خاص مطلب سماعت فرمائیں میرے لبوں پہ آج قصیدہ اسی کا ہے جس کے بغیر رنگ سخن بھی کبھی کا ہے میرے لبوں پہ آج قصیدہ اسی کا ہے شعر بطور خاص پیش کر رہا ہوں کہ حق تھا اسے جتا دیا ورنہ فدک ہے کیا حق تھا اسے جتا دیا ورنہ فدک ہے کیا عالم تمام مادر حسنے قصیدہ اسی کا ہے اور بطور خاص سرکار اس شعر کو پوری توجہ حضرات کہ کعبے کی سمت فاطمہ بنت اسد بڑھی سلیم بھائی زبان کی شاعری ہے بطور خاص سماعت فرمائیں کعبے کی سمت فاطمہ بنت اسد بڑھی دیوار بولی آئیے گھر آپ ہی کہے میرے لبوں پہ آج قصیدہ اسی کا ہے تو یک جا نبی کا نور امامت کی کہکشاں یک جا نبی کا نور امامت کی کہکشاں ایسا کسی نہ گھرانہ کسی کا ہے میرے لبوں پہ آج قصیدہ اسی کا ہے ڈاکٹر صاحب بزرگ قاضی شیر کو سماعت فرمائیں کہ کعبے کا جو طواف کرے اتنا جان لے کعبے کا جو طواف کرے اتنا جان لے اللہ حق تو گھر ہے گھرانہ علی کا ہے میرے لبوں پہ آج قصیدہ اسی کا ہے اور آخری شعر پوری توجہ حضرات میرے لبوں پہ آج قصیدہ اسی کا ہے تو سچ ہے تمام عالم نسواں میں فاطمہ سچ ہے تمام عالم نسواں میں فاطمہ رہے
جناب جناب ظفر آبادی صاحب بارگاہ امام منظور نظران عقیدت پیش کر رہے تھے. میں اس سلسلے کو آگے بڑھاتے ہوئے گزارش گزار ہوں جناب عزادار رزمی صاحب سے تشریف لائیں بارگاہ جناب مسلم عقیم کے حضور اپنا نظرانہ عقیدت پیش کریں. باواز بلند نعرہ سلام علیکم. ایک قطع سلسلے سے کرتی ہے روز عظمت کعبہ اسے سلام کعبہ اسے سلام. سرور نے گھر لوٹا کے بسائی ہے کربلا بسائی ہے کربلا. اتنی ہی یہ بلند ہوئی کائنات میں کائنات میں ان منکروں نے جتنی گھٹائی ہے کربلا گھٹائی ہے کربلا. ان منکروں نے جتنی گھٹائی ہے کربلا. دو مسئلے چند شیر مسئلہ ملاحظہ ہو. سنا ہوا ہے یہ لہجہ کوئی نیا تو نہیں. سنا ہوا ہے یہ لہجہ کوئی نیا تو نہیں. کہیں یہ شام میں آواز مرتضیٰ تو نہیں کہیں یہ شام میں آواز مرتضیٰ تو نہیں. اور یہ حسین مطلب بھی ملاحظہ کیا ہے. کبھی حسین کے دشمن سے دل ملا تو نہیں کبھی حسین کے دشمن سے دل ملا تو نہیں. یہ دیکھ لیجئے ناراض فاطمہ تو نہیں یہ دیکھ لیجئے ناراض فاطمہ تو نہیں یہ دیکھ لیجئے ناراض فاطمہ تو نہیں. اور یہاں سب شعر ملاحظہ کیے گا. بتا رہا تھا میں عشق عزا کے بارے میں بتا رہا تھا میں عشق عزا کے بارے میں. ذرا یہ دیکھو سمندر کو کچھ ہوا تو نہیں ذرا یہ دیکھو سمندر کو کچھ ہوا تو نہیں ذرا یہ دیکھو سمندر کو کچھ ہوا تو نہیں. خدا کے ذکر سے آتی ہے کیوں حسین کی یاد خدا کے ذکر سے آتی ہے کیوں حسین کی یاد. ادا کی شکل میں آواز کربلا تو نہیں ادا کی شکل میں آواز کربلا تو نہیں ادا کی شکل میں آواز کربلا تو نہیں. اور درے حسین پر آ کر بلندیاں ہی ملی ادر حسین پا آ کر بلندیاں ہی ملی. جوہر بنا وہ نظر سے کبھی گرا تو نہیں جوہر بنا وہ نظر سے کبھی گرا تو نہیں جوہر بنا وہ حسین پا آ کر بلندیاں ہی ملی. جوہر بنا وہ نظر سے کبھی گرا تو نہیں. یہ
یہ شعر بھی ملاحظہ کیے گا, حقیقت بھی یہی ہے. اس آرزو میں محل کتنے ہو گئے نیلام, ملاحظہ کیے گا یہ شعر. اس آرزو میں محل کتنے ہو گئے نیلام, مگر یہ اشک ازا آج تک بکا تو نہیں, مگر یہ اشک ازا آج تک بکا تو نہیں, مگر یہ اشک ازا آج تک بکا تو نہیں, مگر یہ اشک ازا آج تک بکا تو نہیں. او سیاہ کیوں ہے غلاف حرم, چلو دیکھیں. او سیاہ کیوں ہے غلاف حرم, چلو دیکھیں. خدا کے گھر میں علم اور تازیہ تو نہیں, خدا کے گھر میں علم و تازیہ تو نہیں. اور یہ آخری تین شعر, لیکن خاص توجہ دیکھیں زبان کے شعر ہیں. کچل کے رکھ دیا شہ نے سوال بیعت کا, کچل کے رکھ دیا شہ نے سوال بیعت کا, بنا ضرور یہ سکہ مگر چلا تو نہیں, بنا ضرور یہ سکہ مگر چلا تو نہیں, بنا ضرور یہ سکہ مگر چلا تو نہیں. او ملا ہے حر کو مقدر یزید کو لانا, ملا ہے حر کو مقدر یزید کو لانا, اور در حسین سے خالی کوئی گیا تو نہیں, در حسین سے خالی کوئی گیا تو نہیں, در حسین سے خالی کوئی گیا تو نہیں, در حسین سے. آخری شعر, ابھی یزید پر لعنت ہوئی ہے مجلس میں, ابھی یزید پر لعنت ہوئی ہے مجلس میں, میں دیکھ لوں کسی چہرے کا رنگ اڑا تو نہیں, میں دیکھ لوں کسی چہرے کا رنگ اڑا تو نہیں. مرسا کلام بارگاہ اب عبداللہ حسین میں جناب عزادار رضوی صاحب پیش فرما رہے تھے. اس سلسلے کے آخری شعر میں گزارش گزار ہوں جناب سلیم بلرام پور سے تشریف لائیں, بارگاہ جناب مسلم ابن عقیل میں اپنا خراج عقیدت پیش کریں. باواز بلند نعرہ صلوات. ایک مطلب اور ایک شعر ملاحظہ فرمانے. گونگی ہو ہر زبان اگر کربلا نہ ہو, گونگی ہو ہر زبان اگر کربلا نہ ہو, کیسے ہو پھر ہر زبان اگر کربلا نہ ہو, یہ چاندنی بھی اس کو لگے گی ستم کی دھوپ, یہ چاندنی بھی اس کو لگے گی
सितम की धूप काबा हो बे अमान अगर कैबला न हो काबा हो बे अमान अगर कर्बला न हो काबा हो बे अमान अगर कर्बला न हो ऐसे एक मतलब चंद शार अब मुलाजा फरमा लें मतलब जिसके सीने में खुदा इल्म का दफ्तर रख दे जिसके सीने में खुदा इल्म का दफ्तर रख दे वो अगर चाहे तो कूजे में समंदर रख दे वो अगर चाहे शबे यसराने बुलाया जिसे नालेन समेत शबे यसराने बुलाया जिसे नालेन समेत उसके साए को खुदा कैसे जमीन शेर बतौर खास मुलाजा फरमाएंगे हुक्म हैदर से जो पलटा तो ये बोला सूरज हुक्म हैदर से जो पलटा तो ये बोला सूरज अब मेरा बदल के कोई कम्बे रख दे अब मेरा नाम बदल के कोई कम्बे रख दे शेख इस्लाम की तबलीग न होगी तुझसे शेख इस्लाम की तबलीग न होगी तुझसे अपने कांधों पे उठाया हुआ बिस्तर शेर आखिरी शेर मुलाजा फरमाएंगे सिराज भाई देखेंगे देखना चाहे अगर कोई गदीरी मंजर देखना चाहे अगर कोई गदीरी कुरान को कुरान के ऊपर रख दे सिर्फ कुरान को कुरान
رکھ دے بر محمد آل محمد صلوات. میں بھی آنٹی ادب الترام کے ساتھ گزارش گزاروں خطیب مجلس عالی جناب عطا مہندی زید پوری صاحب سے تشریف لائیں. آج کی اس مجلس سے بسلسلہ شہادت جناب مسلم عقیل علیہ السلام کو بیان فرمائیں. باواز بلند نعرہ صلوات. ارشاد فرما رہا ہے ان الذین قالوا ربنا اللہ, بے شک جن لوگوں نے یہ کہا کہ اللہ ہمارا رب ہے, ثم استقاموا اور پھر اسی کے اوپر قائم رہے, تو جب انہوں نے توحید کا نعرہ دیا, اللہ کی ربوبیت کا اقرار کیا, ربنا اللہ کا نعرہ دیا, تو اس کا انجام کیا ہوا, اس کا نتیجہ کیا ہوا؟ کہ اسی کے اوپر وہ باقی رہے, اور جب باقی رہے تو اس کا نتیجہ کیا ہوا؟ اس کا انجام یہ ہوا کہ ہمارے ملائکہ ان کی طرف نازل ہوئے اور ہمارا یہ پیغام لے کے نازل ہوئے کہ اللہ تخافو ولا تحزنو, نہ تمہارے لیے کسی طریقے خوف ہے نہ کسی طریقے کا ملال ہے. اور وہ ملائکہ انہیں اس جنت کی بشارت دے رہے تھے جس کا پہلے سے وعدہ کیا جا چکا ہے. برادران ایمانی, قرآن مجید کی یہ انتہائی مشہور و معروف آیت ہے جس میں پروردگار عالم نے اس گروہ کی نشاندہی کی ہے کہ جس کا یہ نعرہ تھا, جس کا یہ کہنا تھا ربنا اللہ, اللہ ہمارا رب ہے, ہم اس کے علاوہ کسی دوسری طاقت کو رب ماننے کے لیے تیار نہیں ہیں, اور صرف نعرہ ہی نہیں دیا بلکہ اس نعرے کے اوپر باقی رہے, کہا ثم استقاموا اور پھر اس نعرے کے اوپر وہ قائم رہے, ربنا اللہ کا جو نعرہ دیا تھا اس کے اوپر باقی رہے. دیکھیے نعرہ دے دینا آسان ہوتا ہے مگر اس پر باقی رہنا یہ آسان نہیں ہوتا ہے. پروردگار عالم یہ کہہ رہا ہے کہ اگر تم ہمیں اپنا رب حقیقی مانتے ہو تو اس نعرے کے اوپر قائم رہو, اگر قائم رہو گے تو تمہیں فائدہ یہ حاصل ہوگا کہ تمہارے اندر نہ خوف رہے گا, نہ تمہارے اندر ہراس رہے گا, نہ تمہارے اندر کسی طریقے کا رنج و ملال رہے گا, بلکہ تم ہماری اس جنت کے حقدار ہو جاؤ گے جس کا ہم نے پہلے سے تم سے وعدہ کیا ہے. یہی وجہ ہے کہ جن لوگوں کا مکمل یقین اللہ کی طاقت کے اوپر ہوتا ہے اور وہ ربنا اللہ کا اگر نعرہ دیتے ہیں, اس کے اوپر باقی رہتے ہیں, تو وہ لوگ وہ ہوتے ہیں
کہ دنیا کے بڑے سے بڑے ظالم حکمران کے سامنے کھڑے ہوتے ہیں تو سیسا پلائی ہوئی دیوال کے مانند کھڑے ہوتے ہیں، ان کے پیروں میں لغزش نہیں ہوتی ہے، ان میں استقامت کی کمی نہیں ہوتی ہے، ان میں جرأت کی کمی نہیں ہوتی ہے، ان میں ہمت کی کمی نہیں ہوتی ہے۔ کیوں جرأت و ہمت کی کمی نہیں ہوتی، استقامت ان میں کیوں پائی جاتی ہے؟ اس لیے کہ دنیا کی کسی طاقت کے اوپر جب انسان بھروسہ کرتا ہے تو پھر اس میں استقامت نہیں ہوتی، اس میں جرأت نہیں ہوتی۔ اما اس طاقت کے اوپر بھروسہ کرو جس سے بڑی کوئی طاقت نہ ہو، اس حاکم کے اوپر بھروسہ کرو جو حاکم حقیقی ہے۔ عزیزان محترم، پروردگار عالم نے قرآن مجید میں کچھ چیزوں کو اپنی ذات سے مخصوص کر رکھا ہے، یہ کہہ دیا کہ دیکھو یہ وہ چیزیں ہیں، یہ وہ خصوصیات ہیں کہ اس میں کسی انسان کو دخل نہیں ہے۔ اب وہ کون سی چیزیں ہیں جن کو پروردگار عالم نے اپنے لیے مخصوص کیا ہے؟ اس میں سب سے پہلے ہے امر۔ اللہ نے کہا دیکھو امر ہمارا حق ہے، یہ ہمارا اختیار ہے، تمہیں حکم دینے کا اختیار نہیں ہے، تمہیں امر کرنے کا اختیار نہیں ہے، تم حکم نہیں دے سکتے ہو، حاکم حقیقی ہم ہیں، حکم دینے کا اختیار ہمیں ہے۔ یاد رکھیے، دنیا میں اگر انسان خوشامد خوری کے لیے کسی کو حاکم کہہ دے تو ایک الگ بات ہے، حقیقت یہ ہے کہ حاکم حقیقی سوائے خدا کے کوئی دوسری طاقت ہو ہی نہیں سکتی ہے۔ حاکم حقیقی صرف اللہ ہے، رب حقیقی صرف اللہ ہے، خالق حقیقی صرف اللہ ہے۔ لہذا اللہ نے کہا کہ دیکھو حکم دینا یہ ہمارا اختیار ہے، اس میں تمہاری کسی طرح کی مداخلت نہیں چلے گی، یہ حکم ہمارا اختیار ہے۔ جس طریقے سے اللہ نے امر کو اپنا اختیار قرار دیا ہے، اسی طریقے سے پروردگار عالم نے کہا ہے کہ دیکھو خلق ہمارا اختیار ہے، خالق ہم ہیں، پیدا کرنے والے ہم ہیں۔ ہو سکتا ہے اس مجمع میں کوئی کہے کہ خلق کے معنی کیا ہیں، خلق کے معنی تو بنانے کے ہوتے ہیں، خالق کہتے ہیں بنانے والے کے۔ ہو سکتا ہے کوئی یہ کہے کہ صاحب بناتے تو ہم بھی ہیں، اگر اللہ بناتا ہے تو کون سی بڑی بات۔ دیکھیں ہمارے بنانے میں اور اس مالک حقیقی اس خالق کے بنانے میں بہت بڑا فرق ہے۔ اب اس خالق کے بنانے میں اور ہمارے بنانے میں فرق کیا ہے؟ مثال کے طور کے اوپر یہ ممبر ہمارے سامنے رکھا ہوا ہے، اس ممبر کو کسی انسان نے بنایا ہوگا، اس میں کوئی شک نہیں ہے، بنانے والا کوئی نہ کوئی انسان ہوگا۔ مگر سچ بتائیے، یہ ممبر کب بنا، کن حالات میں بنا، کن اسباب میں بنا؟ دیکھیے دنیا میں انسان بہت کچھ بناتا ہے، مگر کب بناتا ہے؟ اللہ کے بنانے میں اور ہمارے بنانے میں بنیادی فرق یہ ہے کہ ہم بناتے تو ہیں مگر اللہ کے پیدا کیے ہوئے اسباب و وسائل کے محتاج ہیں۔ جب تک وہ اسباب و وسائل پیدا نہیں کرتا تو ہم کچھ نہیں بنا پاتے ہیں۔ مثال کے طور کے اوپر یہ لکڑی کا ممبر رکھا ہوا ہے، یہ کسی انسان کا بنایا ہوا ہے، مگر لکڑی سے بننے والی چیزیں ہم نے کب بنائی؟ ممبر بنایا، کرسی بنائی، میز بنائی، دنیا کے ضروریات زندگی سے متعلق چیزیں ہم نے بنائی، مگر یہ سب لکڑی سے کب ہمارے چیزیں بنی، کب ہم نے بنائی؟ یہ اس وقت بنائی کہ جب اللہ نے درخت کے شکل میں پہلے لکڑی کو پیدا کر دیا۔ اگر درخت پیدا نہ ہوتے تو ہم کچھ نہیں بنا سکتے تھے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اسباب کا پیدا کرنے والا خدا ہے، خدا کے پیدا کیے ہوئے اسباب کو بروئے کار لا کے اگر ہم کچھ چیزوں کو بنا لیتے ہیں تو ہم خالق نہیں ہو سکتے ہیں، ہم موجود ہو سکتے ہیں۔ موجود ہونا اور ہے، خالق ہونا اور ہے۔ ایک صلوات دیجئے محمد والے۔ ہم بناتے ہیں مگر اسباب و وسائل کی محتاجی کے ساتھ بناتے ہیں۔ جب اسباب و وسائل پروردگار پہلے سے پیدا کر دیتا ہے تب ہم کچھ بنا پاتے ہیں۔ بس یہیں سے فرق ہو گیا، ہم بناتے تو ہیں مگر اسباب و وسائل کی محتاجی کے ساتھ بناتے ہیں، اور وہ بنانے والا ایسا ہے کہ اسباب و وسائل سے بے نیاز ہو کے ایک لفظ کن کے ذریعے پوری کائنات کی تخلیق کر دیتا ہے۔ ایک صلوات دیجئے محمد والے۔ لہذا ہم بناتے ہیں تو
اسباب و وسائل کے محتاج ہیں, اللہ اسباب و وسائل کا محتاج نہیں ہے. اسی طریقے سے جس طریقے سے خلق کے لیے اللہ نے کہا کہ خلق ہمارا اختیار ہے, اسی طریقے سے پروردگار عالم نے کہا کہ دیکھو رب ہونا یہ ہمارا اختیار ہے, پرورش ہم تمہاری کر رہے ہیں, دینے والے ہم ہیں. ہو سکتا ہے دنیا کا کوئی انسان کہے کہ ہم بھی تو عطا کرتے ہیں, ہم بھی تو دیتے ہیں. جہاں آپ بھی دیتے ہیں اور دیتا اللہ بھی ہے, مگر آپ کسی کو کب عطا کرتے ہیں, آپ کسی کو کب دیتے ہیں؟ ہم اس وقت تک کسی کو کچھ دے ہی نہیں سکتے جب تک اللہ ہمیں اس لائق نہ بنا دے کہ ہم کچھ کسی کو عطا کر سکیں. ارے آپ کا دیا ہوا کچھ نہیں ہے, دیا تو اسی کا ہے, آپ تو صرف ذریعہ بنے ہوئے ہیں. اصل دینے والا وہ مالک حقیقی ہے, وہ رب حقیقی خدا ہے جو پکار پکار کے کہہ رہا ہے الحمدللہ رب العالمین. تمام تعریفیں اس اللہ کے لیے مخصوص ہیں جو عالمین کا پرورش کرنے والا ہے. ایک صلوات لیے محمد والا. دینے والا اللہ ہے, دنیا کا کوئی بھی انسان اس وقت تک کچھ دے نہیں سکتا ہے کہ جب تک پروردگار عالم اسے کچھ کسی لائق نہ بنا دے اور کچھ عطا نہ کر دے. دنیا والے دیتے ہیں اور خالق کی عطا میں فرق کیا ہے؟ دنیا والے دیتے ہیں اور خالق کی عطا میں فرق کیا ہے؟ ہماری عطا میں اور خالق کی عطا میں, ہمارے دینے میں اللہ کے دینے میں فرق یہ ہے کہ ہم دن کے اجالے میں تو دیتے ہیں مگر شب کے سناٹے میں کچھ نہیں دیتے. جہاں دنیا والوں کے ہاتھ چھوٹے پڑ جاتے ہیں وہاں سے خالق کی عطا کا سلسلہ شروع ہوتا ہے. وہ دنیا کے دینے والے ہوں گے جو دن کے اجالے میں تو دیتے ہیں مگر شب کے سناٹے میں نہیں دیتے. وہ مالک حقیقی اور حاکم حقیقی اور رب حقیقی ہے جو اپنے بندوں سے کہہ رہا ہے ہم تمہاری گردن رکھے گردن سے زیادہ قریب ہیں, آؤ ہم سے مانگ کے دیکھو. اگر دن کے اجالے میں شرمندگی محسوس کر رہے ہو تو آؤ شب کے سناٹے میں آؤ, 11 رکعت نماز شب ادا کرو, دیکھو ہم تمہاری بات سنتے ہیں یا نہیں اور تمہاری مانگ کو پوری کرتے ہیں یا نہیں. جس طریقے سے وہ خالق دن کے اجالے میں دیتا ہے اسی طریقے سے شب کے سناٹے میں بھی عطا کرتا ہے. ایک صلوات لیے محمد. پہلا فرق, دنیا والے دن کے اجالے میں دیتے ہیں مگر شب کے سناٹے میں نہیں دیتے. وہ دینے والا ایسا ہے کہ جس طرح سے دن کے اجالے میں دیتا ہے شب کے سناٹے میں بھی اسی شان سے دیتا ہے. دوسرا فرق یہ ہے کہ دنیا میں جب بھی کوئی انسان صاحب اقتدار ہو جاتا ہے, حاکم ہو جاتا ہے, صاحب حکومت ہو جاتا ہے, تو پھر اس کے یہاں حال کیا ہوتا ہے؟ حال یہ ہوتا ہے کہ اس کے دروازے کے اوپر ایک نظام الاوقات لٹکا دیا جاتا ہے. یہ نظام الاوقات کیوں لٹکایا جاتا ہے؟ کہ اب ہم عام آدمی نہیں رہے ہیں, ہم وی آئی پی ہو گئے ہیں. اب ہمارے ملنے کا وقت ہے, اب ہمارے کھانے کا وقت ہے, اب ہمارے آرام کا وقت ہے, سونے کا وقت ہے, ناشتے کا وقت ہے. نظام الاوقات لٹکا ہوا ہے, دیوار پہ لگا دیا جاتا ہے کہ آنے والا پڑھ لے کہ یہ وقت ملنے کا ہے, یہ وقت آرام کا ہے, یہ عوام سے ملنے کا وقت ہے, یہ خواص سے ملنے کا وقت ہے. دنیا کے لوگ جب صاحب اقتدار و حکومت ہو جاتے ہیں تو ان کے یہاں ملاقات کے لیے نظام الاوقات لٹکا دیا جاتا ہے. وہ حاکم حقیقی کی شان ہے کہ جہاں ملنے کے لیے کوئی نظام الاوقات نہیں ہے, وہ پکار پکار کے اپنے بندوں سے کہہ رہا ہے تم دن کے اجالے میں ملنا چاہو تو ہم تم سے ملنے کے لیے تیار ہیں, شب کے سناٹے میں ملنا چاہو تو ہم تمہاری بات کو سننے کے لیے تیار ہیں. یاد رکھو شرط یہ ہے کہ اگر تم صبح کو ملنا چاہتے ہو تو 2 رکعت نماز ادا کرو اور ہم سے ملاقات کرو, دیکھو ہم تمہاری بات کو سنتے ہیں یا نہیں. اور اگر دن کے اجالے میں ملنا چاہتے ہو تو آؤ ظہر کی 4 رکعت ادا کرو, عصر کی 4 رکعت ادا کرو, دیکھو ہم تم سے ملاقات کرتے ہیں نہیں, تمہاری بات کو سنتے ہیں نہیں. اما ملاقات سب براہ راست, ملنا کوئی بڑی بات نہیں ہے. اصل بات یہ ہے کہ جو مدعی ہے جو باتیں ہیں اس کو سن لے اور اس کی باتوں کو پورا کر دے. اگر مطالبات بغیر ملاقات کے پورے ہو جائیں تو اس سے بہتر کیا ہے؟ یہ دنیا کے صاحبان اقتدار ہیں کہ ملاقات
اور وہ حاکم حقیقی ہے جو براہ راست بندے سے ملتا بھی نہیں ہے, صرف نماز کے ذریعے کہتا آؤ ہم سے ملاقات کرو, ہم تمہاری بات کو سننے کے لیے تیار ہیں. ایک صلوات کریے محمد والے. اللہ کہہ رہا ہے کہ اگر تم اپنا پرورش کرنے والا اپنا رب مجھے تصور کرتے ہو تو تنہا رب ماننا کافی نہیں ہے, تنہا زبان سے یہ کہہ دینا کافی نہیں ہے کہ ہم رب, ہم کو تم رب مان رہے ہو, مگر جو نعرہ تم نے دیا ہے ربوبیت کا سم مستقام, اس میں استقامت تو پیدا کرو, جرت تو پیدا کرو, ہمت تو پیدا کرو. استقامت کا فائدہ کیا ہے, جرت و ہمت کا فائدہ کیا ہے؟ دیکھیے جب تک انسان کے اندر استقامت نہیں ہوتی ہے, جب تک جرت نہیں ہوتی ہے, تو بغیر جرت کے انسان اپنی بات دوسرے سے نہیں کہہ سکتا. جب آپ اپنی بات ہم سے نہیں کہہ سکتے ہیں تو خالق کی بارگاہ میں کیسے رکھیں گے؟ لہذا استقامت اور جرت کا سب سے بڑا فائدہ یہ ہے کہ انسان اپنی بات کو دوسرے تک پہنچائے, اور اس کے لیے استقامت کی ضرورت ہے. یہی وجہ ہے کہ جہاں استقامت ہوتی ہے, جہاں جرت ہوتی ہے, جہاں ہمت ہوتی ہے اور رب حقیقی کے اوپر یقین ہوتا ہے, تو پھر وہ انسان دنیا کے ظالم بادشاہوں کے سامنے اور حکمرانوں کے سامنے بھی کھڑا ہوتا ہے. تو کیونکہ استقامت ہے, رب حقیقی کے اوپر یقین ہے, اس طاقت کے اوپر یقین ہے جس سے بڑی کوئی طاقت نہیں ہے, تو اس جرت, اس ہمت, اس استقامت کا فائدہ یہ ہے کہ وہ اپنی بات ظالم تک پہنچا دیتا ہے, بادشاہ تک پہنچا دیتا ہے, حکمراں تک پہنچا دیتا ہے. اب جرت کا اور ہمت کا فائدہ اگر صحیح معنوں میں تاریخ اسلام کی روشنی میں آپ دیکھیں گے, دیکھیں بزدل سماج اپنی کوئی بات حکومت تک نہیں پہنچا سکتا ہے. ہمیشہ وہی لوگ اپنی بات دوسرے تک پہنچاتے ہیں جن میں استقامت و جرت و ہمت پائی جاتی ہے. جب تک جرت و ہمت نہ ہوگی تو آپ کوئی بات دوسرے تک نہیں پہنچا سکتے ہیں. لہذا جرت جہاں ہوگی وہاں بزدلی نہیں ہوگی, اور جہاں بزدلی ہوگی وہاں جرت نہیں ہوگی, وہاں استقامت نہیں ہوگی. اب جرت و ہمت اور بزدلی میں فرق کیا ہے؟ دیکھیں یزید نے اپنے دور میں جو مظالم کیے اور جو واقعات اس کے دور میں ہوئے, اس میں دو واقعے ہوئے, ایک واقعہ کربلا ہوا اور دوسرا واقعہ ابن زبیر کا قتل بھی ہوا یزید ہی کے زمانے میں. اب ان دونوں واقعات میں فرق کیا ہے؟ یزید مملکت اسلامیہ کا جب بادشاہ بنا تو کیا سمجھتے ہیں کہ 10-20 لوگوں نے مل کے بنا دیا تھا؟ پوری مملکت اسلامیہ, دیکھیں بادشاہوں کی تاریخ کیا ہے, بادشاہوں کی تاریخ یہ ہے کہ دنیا کا کوئی بھی بادشاہ ہو یا کوئی بھی حکمراں ہو, چاہے وہ بادشاہی حکومت ہو, شہنشاہی حکومت ہو, چاہے شہنشاہیت ہو, چاہے جمہوریت ہو, دنیا کا کوئی بھی حکمراں اس وقت تک حکمراں نہیں رہتا ہے جب تک اکثریت ساتھ میں نہ ہو. اکثریت کی تائید حاصل ہوتی ہے تب وہ بادشاہ بادشاہ رہتا ہے, اور جس دن اکثریت اس بات کا فیصلہ کر لیتی ہے کہ اس بادشاہ کو ہٹانا ہے تو اسی دن تختہ پلٹ دیا جاتا ہے, پھر وہ ایک منٹ کے لیے تخت حکومت کے اوپر بیٹھ نہیں پاتا ہے. جس کا ایک معمولی سا ثبوت یہ ہے کہ ابھی چند سالوں پہلے, ایک دہائی پہلے, ایک حکمراں تھے عرب کے علاقے میں جن کا بڑا دبدبا تھا, جن کی حکومت کا بڑا نام تھا کہ ان کی سیکورٹی ایسی ہے, ان کے محل ایسے ہیں, ان کے یہاں سی آئی ڈی ایسی ہے, ان کی پولیس ایسی, وغیرہ وغیرہ. مگر جب اکثریت اس بات کے اوپر اتر آئی کہ انہیں ہٹانا ہے تو یاد رکھیے پھر بساط حکومت سمٹنے میں کوئی ٹائم نہیں لگا, بساط حکومت سمٹ گئی, اور اس طرح سے سمٹی کہ ایک رات کا وقت بھی نہیں لگا. یہ اکثریت کا کمال ہوتا ہے. لہذا دنیا میں جب بھی کوئی بادشاہ ہوتا ہے تو وہ اکثریت کے بھروسے ہوتا ہے, جب تک اکثریت چاہتی ہے تب تک وہ بادشاہ اور حکمراں ہوتا ہے, جب اکثریت منحرف ہو جاتی ہے تو پھر وہ بادشاہ اور حکمراں نہیں ہوتا. یزید مملکت اسلامیہ کا سربراہ جو بنا تھا, بادشاہ جو بنا تھا, وہ تو ایک لوگوں نے نہیں بنایا تھا بلکہ مملکت اسلامیہ کی اکثریت بیعت یزید میں چلی گئی تھی. اور صرف مملکت اسلامیہ کا سوال نہیں, جسے ہم مدینہ کہتے ہیں, پورا مدینہ چند افراد کو چھوڑ کے,
پورا مدینہ بیعت یزید میں چلا گیا تھا. مدینے کی اکثریت یزید کے ساتھ میں تھی، امام حسین کے ساتھ میں نہیں تھی. وہ چند افراد تھے جو امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ میں تھے. اب ہمت اور جرات چاہیے یزید جیسے ظالم حکمراں کا مقابلہ کرنے کے لیے. لہذا جب ولید کے بعد خط بھیجا گیا بیعت کے لیے، تو اس میں تنہا امام حسین کا نام نہیں تھا، امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ ساتھ دو نام اور تھے، اور دونوں کا نام اتفاق سے عبداللہ تھا. ان دونوں سے مطالبہ بیعت. امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام 26 رجب کو جب مسجد النبوی میں تشریف لائے نماز مغرب کے لیے، تو صحن مسجد میں امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام نے سوال کیا دونوں سے کہ آج ولید کے یہاں سے ایک غلام آیا تھا، ایک اس کا قاصد آیا تھا، اور اس نے بلایا ہے. تم جانتے ہو کیوں بلایا گیا دربار ولید میں، حاکم مدینہ کے دربار؟ انہوں نے کہا ہاں معلوم ہے. کہا کیا معلوم ہے؟ کہا حاکم شان دنیا سے رخصت ہو گئے ہیں، اس کے بیٹے یزید کو بادشاہ مملکت اسلامیہ بنایا گیا ہے، اس کی بیعت کے لیے بلایا گیا ہے. امام نے سوال کیا دونوں عبداللہ سے، بتاؤ تمہارا ارادہ کیا ہے؟ تو دونوں نے صحن مسجد النبوی میں امام حسین کے سامنے کہا کہ ہم یزید جیسے فاسق کے ہاتھ کے اوپر بیعت نہیں کر سکتے. دونوں نے کہا. امام حسین نے بھی اپنا فیصلہ سنا دیا کہ ہم بھی یزید جیسے فاسق کے ہاتھ میں بیعت نہیں کر سکتے. اب آپ دیکھیے کہ انکار بیعت صرف امام حسین نے نہیں کیا تھا، بلکہ انکار بیعت کا اعلان جو تھا وہ ان افراد نے بھی کیا تھا جن سے امام نے سوال کیا تھا. دونوں عبداللہ تھے، مگر انکار بیعت کے فارمولے کے اوپر کون کتنی دیر تک باقی رہا، کتنی دیر تک باقی رہا، اس کا اندازہ تو آپ تاریخ سے لگا سکتے ہیں. وہ کتابوں میں سب باتیں موجود ہیں، وہ نہیں پڑھنا ہے مجھے. مگر انکار بیعت کیا، انکار بیعت کے فارمولے پہ کتنی دیر باقی رہے. مدینے سے بھاگ کے گئے تھے مکے کہ سب جگہ مار دیے جائیں گے، قتل کر دیے جائیں گے، مگر خانہ کعبہ میں بچ جائیں گے. مگر وہاں بچے نہیں، وہاں بھی قتل کیے گئے، اور بڑی بے دردی سے قتل کیے گئے. صحن خانہ کعبہ میں بٹھا کے سنسار کیے گئے تھے، اتنے پتھر مارے گئے تھے کہ دم توڑ دیا تھا پتھر کھاتے کھاتے. تو ایک طرف یہ عالم ہے، اور دوسری طرف امام حسین نے جو انکار بیعت کا فارمولہ دیا تھا اور جو اعلان کیا تھا، انکار بیعت کے فارمولے کے اوپر امام حسین مدینے سے لے کے کربلا تک باقی رہے، عصر عاشور تک باقی رہے. سر تن سے جدا ہو گیا، مگر انکار بیعت کے فارمولے کے اوپر لچک نہیں آئی، کوئی کمزوری پیدا نہیں ہوئی. یزید انکار کو اقرار میں تبدیل نہ کر سکا. اب عزیزان محترم، آخر یہ ہوا کیسے؟ جب انکار سب نے کیا تھا، انکار امام نے بھی کیا تھا اور ان دو افراد نے بھی کیا تھا، دونوں عبداللہ نے کیا تھا، تو انکار کے اوپر اپنے فارمولے کے اوپر باقی کیوں نہیں رہے؟ انکار بیعت کا جو اعلان کیا تھا اس پر باقی کیوں نہیں رہے؟ اس کی وجہ صرف اتنی تھی کہ اگر 80-90 سال کے بوڑھے آدمی سے رات کے 12 بجے آپ کہہ دیجئے، فرض کیجیے وہ آپ کا ملازم ہے، آپ نے 12 بجے رات میں اسے اٹھایا، وہ 80 سال کا بزرگ ہے، اور اس سے آپ نے کہا کہ 2 کلومیٹر کے فاصلے کے اوپر ایک میڈیکل اسٹور ہے، وہاں سے جا کے دوا لانا ہے. 80-85 سال کا 90 سال کا بوڑھا 2 کلومیٹر کے فاصلے کے اوپر پیدل جا سکتا ہے؟ آپ کے دباؤ میں چونکہ ملازم ہے، نوکر ہے، تو وہ چلا تو جائے گا، مگر جہاں اس کی طاقت و ہمت جواب دے دے گی وہیں کے اوپر وہ بزرگ بیٹھ جائے گا، اور یہ کہے گا چاہے جو کچھ ہو اس سے آگے ہم نہیں جا سکتے ہیں، اس سے آگے نہیں جا سکتے ہیں. ایک 18 سال کا جوان ہے، آپ نے رات کے 12 بجے اسے اٹھایا اور کہا 4 کلومیٹر کے فاصلے کے اوپر ایک میڈیکل اسٹور ہے، وہاں سے دوا لانا ہے. 18 سال کا جوان وہ دوڑتا ہوا جائے گا، دوڑتا ہوا واپس آ جائے گا. اس کا سبب کیا ہے؟ 80 سال کے بوڑھے کے خون میں اتنی طاقت نہیں ہوتی جتنے 18 سال کے جوان کے اندر طاقت موجود ہوتی ہے، اور اس کے خون میں طاقت موجود ہوتی ہے. اب آپ نے جانا کہ انکار بیعت کا فارمولہ دیا تو گیا تھا، مگر اس پر عمل
عمل نہ ہو سکا، اس کی وجہ یہ ہے کہ جس کے خون میں جتنا دم تھا، جس کے خون میں جتنا دم تھا اتنی دوڑ تب اتنی دوری تک وہ دوڑ لگا سکا، اب جس کی رگوں میں علی و فاطمہ کا خون دوڑ رہا تھا وہ خون اتنا طاقتور تھا کہ کربلا تک دوڑ کے چلا گیا فاطمہ کا لال، مگر انکار بیعت کا فارمولہ جو مدینے میں دیا گیا تھا اس فارمولے میں کسی طریقے کی لچک پیدا نہیں ہوئی، جو انکار مدینے میں تھا وہی انکار مکے میں ہے، وہی انکار زمین کربلا پر ہے، وہی انکار روز عاشورہ ہے، وہی انکار عصر عاشور ہے، یہ جرات کہاں سے آئی، یہ ہمت کہاں سے آئی، یہ استقامت کہاں سے آئی، یہ طاقت خون میں کہاں سے آئی، یہ علی و فاطمہ کے خون کا اثر تھا جو حسین کی رگوں میں دوڑ رہا تھا، ایک صلوات بھی دیجئے محمد۔ امام حسین علیہ السلام نے کہا میں بیعت نہیں کر سکتا یزید کی، اس لیے کہ یزید فاسق فاجر۔ اب اس کے بعد کیا ہوا، امام حاکم مدینہ کے دربار میں گئے، حاکم مدینہ نے جس مقصد کے لیے بلایا تھا امام کے سامنے رکھا، وہ تمام واقعات آپ کو معلوم ہے کس طریقے سے امام گئے، جناب علی اکبر ساتھ میں تھے، جناب عباس ساتھ میں تھے، حاکم مدینہ کے دربار کے باہر امام حسین نے اپنے ساتھیوں کو روک دیا، امام تنہا گئے تھے ولید کے دربار میں، حاکم مدینہ کے دربار میں۔ اب امام حسین کے سامنے جب اس نے مطالبہ رکھا، دیکھیں جو ساتھی تھے ولید کے دربار کے باہر کھڑے تھے، ولید کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے بات کرنے والا صرف حسین ابن علی تنہا تھا، فاطمہ کا لال تنہا تھا، یہ جرات کہاں سے آئی، یہ ہمت کہاں سے آئی؟ یہ جرات و ہمت اس لیے ہے کہ اس طاقت کے اوپر یقین ہے، اس حاکم حقیقی کے اوپر یقین ہے جو پکار پکار کے کہہ رہا ہے کہ اگر تم نے مجھے اپنا رب مانا ہے تو اسی کے اوپر باقی رہو، قائم رہو، ثم مستقام۔ تم ہمیں اپنا رب مانو گے اور اس کے اوپر باقی رہو گے تو اس کا اثر یہ ہوگا کہ تمہارے اندر نہ خوف رہے گا نہ ہراس رہے گا۔ لہذا حسین ابن علی کا یقین اس خدا کی طاقت کے اوپر تھا۔ ولید کے دربار میں اکیلے گئے، مگر عالم یہ ہے کہ امام حسین علیہ السلام کی استقامت اور جرات و ہمت میں کوئی کمی نہیں تھی، اس لیے کہ رب حقیقی کے اوپر یقین ہے۔ اب امام حسین کے سامنے اس نے مطالبہ بیعت رکھا، یا مطالبہ بیعت رکھا کہ یزید سربراہ مملکت اسلامیہ ہو گیا، بادشاہ مملکت اسلامیہ ہو گیا، ہم نے آپ کو بلایا ہے بیعت یزید کے لیے۔ امام حسین نے ولید کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے جو گفتگو کی ہے، اس گفتگو کا آغاز کہاں سے کیا، بس اسی کے اوپر مجلس ختم ہو جائے گی۔ امام حسین نے اپنی گفتگو کا آغاز کیا تو اس جملے سے کیا تھا، ولید تو مجھے نہیں جانتا، میں کون ہوں، میں نواس رسول ہوں، مجھے نہیں جانتا تم کون ہوں، میں وہ ہوں کہ میرے سہن میں، میرے گھر میں آیات قرآنی کا نزول ہوتا تھا، میرے سہن میں، میرے گھر میں ملائکہ کا نزول ہوتا تھا، ملائکہ آتے تھے، میں محمد مصطفیٰ کا بیٹا ہوں، میں علی مرتضیٰ کا لخت جگر ہوں، میں فاطمہ زہرا کا لخت جگر ہوں، میں تمہارے یزید کی بیعت قبول نہیں کر سکتا، میں یزید کی بیعت نہیں کر سکتا۔ اب اس کے بعد امام حسین علیہ السلام نے یزید کا تعارف کرایا، یزید کون ہے؟ امام نے فرمایا کہ جس یزید کی بیعت کا تم مطالبہ کر رہے ہو وہ یزید وہ ہے جو فاسق ہے، وہ یزید وہ ہے جو فاجر ہے، یہ یزید وہ ہے کہ جس کا بچپنا کتوں کے درمیان میں گزرا ہے۔ بس یہیں سے امام نے اپنے اور یزید کے درمیان میں فرق واضح کر دیا کہ یزید وہ ہے جس کا بچپنا کتوں کے درمیان میں گزرا ہے، اور میں وہ ہوں کہ میرا بچپنا چادر تطہیر کے نیچے گزرا ہے، میں صاحب آئے تطہیر ہوں۔ امام نے اپنے خطاب میں کہا کہ میری شان میں آئے تطہیر نازل ہوئی ہے، میری شان میں آئے استخلاف نازل ہوئی ہے، میری شان میں آئے مودت نازل ہوئی ہے، تم مجھ سے یزید کی بیعت کا مطالبہ کر رہے ہو۔ اور اس کے بعد امام نے اپنا تاریخی فیصلہ سنایا کہ ولی سن لے، مجھ جیسا یزید جیسے کے ہاتھ پہ بیعت نہیں کر سکتا۔
امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام یہ بھی کہہ سکتے تھے کہ میں یزید کی بیعت نہیں کر سکتا اس لیے کہ وہ فاسق ہے، وہ فاجر ہے۔ امام نے پہلے اپنا تعارف کرایا، پھر یزید کا تعارف کرایا، اس کے بعد کہا مجھ جیسا یزید جیسے کے ہاتھ پہ بیعت نہیں کر سکتا۔ امام کا مقصد یہ تھا کہ دیکھو پہچان لو کہ حسین اور حسین والوں کا کردار کیسا ہوتا ہے، جو مجھ جیسا ہوگا وہ کبھی یزید جیسے کے ہاتھ پہ بیعت نہیں کر سکتا۔ مجھ جیسا کہہ کے امام نے بتا دیا کہ یہ صرف میرے زمانے کا یزید نہیں ہے بلکہ ہر دور میں ایک یزید ابھرتا رہے گا، اور جو مجھ جیسا ہوگا وہ کبھی یزید جیسے کے ہاتھ پہ بیعت نہیں کر سکتا۔ ایک صلوات بھیجیے محمد والے۔ امام انکار بیعت کر کے ولید کے دربار سے باہر نکل آئے، اور اس کے بعد جب امام باہر آ گئے، وہ واقعات جو حالات بنے وہ بیان نہیں کرنا، امام باہر آئے اور آنے کے بعد امام نے اپنے عزم کا اعلان کیا، اپنے ارادے کا اعلان کیا، اور آپ مدینے سے ہجرت کر کے مکے کی طرف تشریف لے گئے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جس وقت امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام مدینے سے نکل رہے تھے تو اس وقت کچھ لوگ آئے جو مدینی ہی کے رہنے والے تھے، انہوں نے سوال کیا فرزند رسول کہاں جا رہے ہیں آپ، کدھر کا ارادہ ہے؟ تو امام نے کیا جواب دیا تھا؟ دیکھیں مطالبہ ولید کے ذریعے یزید نے کرایا تھا، تو جواب سیدھا سیدھا یہی ہونا چاہیے تھا کہ میں ملک یزید کو، حکومت یزید کو، سلطنت یزید کو فتح کرنے کے لیے جا رہا ہوں، میرا ٹکراؤ یزید سے ہے، میں یزید کی حکومت کے خلاف میں نے قیام کیا ہے، میں کھڑا ہوا ہوں۔ مگر امام نے یہ کچھ نہیں کہا، نہ یزید کا نام لیا، نہ ولید کا نام لیا، نہ حکومت کا نام لیا، نہ سلطنت کا نام لیا۔ کیوں نہیں لیا؟ اس لیے کہ اگر امام کا مقصد قصر یزید کو فتح کرنا ہوتا اور قصر یزید کے اوپر جا کے اپنے فتح کے جھنڈے کو لہرانا ہوتا تو امام یزید کے قصر اور حکومت و سلطنت کا نام لیتے، مگر امام کا مقصد قصر یزید اور حکومت یزید نہیں ہے، وہ دنیا کے سلاطین ہوتے ہیں اور وہ دنیا کے فاتح ہوتے ہیں، جو ملکوں کو فتح کرنے کے لیے جاتے ہیں تو وہ خود پیچھے ہوتے ہیں، ان کا جھنڈا آگے ہوتا ہے، اور جب فاتح ہو جاتے ہیں تو سب سے پہلے قصر کے اوپر جھنڈا لہرایا جاتا ہے۔ جہاں حکومت فتح کرنا ہو وہاں جھنڈا آگے ہوتا ہے، وہاں دشمن کے قصر کے اوپر جھنڈا لہرایا جاتا ہے، مگر یہاں ملک کی خواہش نہیں تھی، سلطنت کو جیتنے کے لیے نہیں جا رہے ہیں، مملکت حاصل کرنے کے لیے نہیں جا رہے ہیں، زمین پر قبضہ کرنے کے لیے نہیں جا رہے ہیں۔ کہا فرزند رسول کہاں جا رہے ہیں؟ یزید کا بھی نام نہیں لیا، ولید کا بھی نام نہیں لیا۔ امام نے کہا کہ دیکھو اگر تم نے پوچھا ہے کہ میں کہاں جا رہا ہوں تو جان لو میں اپنے نانا کی امت کی اصلاح کے لیے نکلا ہوں، میں اپنے نانا کی امت کی اصلاح کے لیے نکلا ہوں۔ میں کہوں گا فرزند رسول مطالبہ بیعت ولید نے کیا، مطالبہ بیعت یزید نے کرایا، آپ کا ٹکراؤ یزید اور ولید سے ہونا چاہیے، یہ امت درمیان میں کہاں سے آ گئے؟ تو عجب نہیں فرزند رسول جواب دے امت کا نام اس لیے آیا کہ یزید پیدا یزید نہیں ہوا تھا، اسے یزید بنانے والا معاشرہ تھا، لہذا ضرورت اس بات کی ہے کہ اس معاشرے کی کیوں نہ اصلاح کر دی جائے جس نے یزید کو یزید بنایا، فرعون کو فرعون بنایا، نمرود کو نمرود بنایا۔ ایک صلوات بھی دیجئے محمد و فرعون پیدا فرعون نہیں ہوا تھا، نمرود پیدا نمرود نہیں ہوا تھا، یزید پیدا یزید نہیں ہوا تھا، فرعون دین ہے معاشرے کی، نمرود دین ہے معاشرے کی، یزید دین ہے معاشرے کی۔ معاشرے کی دین اس لیے ہے کہ جس وقت فرعون نے کہا انا ربکم الاعلا، سب نے ہاتھ باندھ کے کہا جی حضور، آپ نے کہہ دیا بس میں نے مان لیا۔ غلطی اس کی نہیں تھی، جتنی بڑی غلطی اس کی ہے جو اپنے کو رب کہہ رہا تھا، سب سے اعلیٰ رب کہہ رہا، اس سے بڑی غلطی تو اس معاشرے کی تھی جو اسے رب مان رہا تھا، جو ہاتھ باندھے کھڑا تھا کہہ رہا تھا جی ہاں آپ نے کہہ دیا کہ ہم سب سے اعلیٰ رب ہیں، ٹھیک ہے آپ رب ہیں سب سے۔ اب اس کے انجام کیا ہوا؟ فرعون ایک ظالم حکمراں تھا، کسی بھی ظالم کا مزاج یہ ہوتا ہے
کہ وہ اپنی حکومت کو مضبوط کرنے کے لیے جس ملک کا وہ حکمراں ہوتا ہے اس ملک کی عوام کو دھمکانے کی کوشش کرتا ہے, دھمکیاں دیتا ہے. اب دھمکیاں کیسی دی جاتی ہیں؟ کبھی کبھی دھمکی یہ دی جاتی ہے کہ ہم شہر میں رہنے نہیں دیں گے, ہم تمہارے جو آمدنی کے اسباب ہیں انہیں ختم کر دیں گے, وغیرہ وغیرہ. سب سے آخری دھمکی جو ہوتی ہے وہ یہ کہ ہم تمہیں پھانسی دے دیں گے. پھانسی سے بڑی کوئی دھمکی نہیں ہوتی. چنانچہ قرآن مجید میں فرعون اپنے کو سب سے اعلیٰ رب کیوں کیسے منواتا تھا, قرآن نے اس کا نقشہ کھینچا ہے. قرآن کہتا ہے کہ فاستخف قومہ فآتاؤہ انہ کان قوما فاسقین. فرعون لوگوں کو اپنی اطاعت میں کیوں لے لیتا تھا, اپنی بات وہ کیوں منوا لیتا تھا؟ اس لیے منوا لیتا تھا کہ وہ خائف کرتا تھا, خوف زدہ کرتا تھا, اور خوف زدہ کرنے کے بعد وہ اپنی بات کو منوا لیتا تھا. یزید خوف زدہ کیسے کرتا تھا, بات کیوں منوا لیتا تھا, سب کو اپنی اطاعت میں کیوں لے لیتا تھا؟ اس لیے لے لیتا تھا کہ معاشرے کا معاشرہ فاسق ہو گیا تھا. جب معاشرہ فاسق ہو جاتا ہے تو کبھی مومن حکمراں نہیں ہوتے, ہمیشہ فرعون اور یزید جیسے حکمراں ہوتے. معاشرہ فاسق ہو گیا تھا, لہذا جب معاشرہ فاسق ہو گیا تو فرعون حکمراں بن گیا. جب فاسق معاشرہ ہو جاتا ہے تو فاسق معاشرے کی پہچان یہ ہے کہ وہ بزدل ہو جاتا ہے. جب بزدل ہو جاتا ہے تو بزدل انسان ہو یا بزدل قوم ہو یا بزدل معاشرہ ہو, جب معاشرے کا معاشرہ اور قوم کے قوم بزدل ہو جاتی ہے تو پھر وہ ظالم حکمرانوں سے مقابلہ نہیں کر سکتی, بلکہ وہ ظالم حکمرانوں کے سامنے سر جھکا کے کھڑی ہو. دنیا میں وہی قومیں ظالم حکمرانوں کا مقابلہ کرتی ہیں کہ جن کے اندر استقامت پائی جاتی ہے, جرت پائی جاتی ہے. اب انجام کیا ہوا؟ فرعون نے کہا ہم سب سے اعلیٰ رب ہیں, اس نے خائف کیا, لوگوں کو اطاعت میں لے لیا, اس لیے کہ پورا معاشرے کا معاشرہ, قوم کے قوم سب فاسق ہو گئی تھی. مگر سب فاسق ہو گئی تو زمین اللہ کے ماننے والوں سے خالی نہیں تھی, اس وقت بھی اللہ کے رب حقیقی کے ماننے والے تھے. لہذا وہ فرعون جو دھمکی دیتا تھا تو پوری مملکت لرز جاتی تھی. اسی فرعون کے دربار میں, اسی حکمراں کے دربار میں جناب موسیٰ جناب ہارون تنہا کھڑے تھے. کون تھا موسیٰ کے ساتھ میں؟ لشکر لے کے گئے تھے, ایک جناب ہارون ساتھ میں تھے جو ان کے حقیقی بھائی تھے, اس کے علاوہ کوئی نہیں تھا. جس وقت جناب موسیٰ دربار فرعون میں پہنچے ہیں تو ایک مرتبہ اس نے سوال کیا, موسیٰ کیوں آئے ہو؟ تو جناب موسیٰ نے کیا جواب دیا؟ وہ جواب بھی قرآن کے دامن میں محفوظ ہے. آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے کہا میں تیری ہدایت کے لیے آیا ہوں, اللہ نے مجھے نبی بنا کے بھیجا ہے. جیسے اس طرح دربار فرعون موسیٰ نے اپنی ہدایت اور نبوت کا اعلان کیا, وہ فرعون جس کے سامنے کوئی زبان نہیں کھول سکتا تھا, اس کے سامنے موسیٰ کھڑے ہوئے کہہ رہے ہم تمہاری ہدایت کے لیے آئے ہیں, تمہیں راستہ دکھانے کے لیے آئے ہیں, ہم تمہارے درمیان میں نبی بن کے آئے, اللہ نے مجھے نبی بنا کے بھیجا ہے. بس جیسے ہی نبوت کا اعلان کیا اور ہدایت کا اعلان کیا, وہاں تو سارے انتظامات پہلے ہی سے موجود تھے. انہوں نے اشارہ کیا, ادھر فرعون نے اشارہ کیا, کچھ ساحر نکل کے آئے, اور نکل کے آنے کے بعد انہوں نے اپنی رسیوں کو چھڑیوں کو ڈالا. بس جیسے ہی رسیوں کا ڈالنا تھا, چھڑیوں کا ڈالنا تھا, کہ وہ سانپ میں تبدیل ہو گئی. بھائی ادھر سانپ میں تبدیل ہونا تھا تو جس وقت وہ ساحر وہ جادوگر وہ فرعون کے بلائے ہوئے تھے, وہ موسیٰ کے ساتھ نہیں آئے تھے, وہ سب ان کے درباری تھے ساحر. جب انہوں نے اپنی رسیاں ڈالی اور چھڑیاں ڈالی, وہ سانپ میں تبدیل ہوئے. بس جیسے سانپ میں تبدیل ہونا تھا اور اس وقت جس وقت وہ اپنی طاقت کا مظاہرہ کر رہے تھے, ساحرانہ طاقت و قوت کا, تو انہوں نے قسم کھائی تھی. قسم کیا تھی؟ بے عزت فرعون, قسم ہے عزت فرعون کہ ہم ہی لوگ جیتیں گے, ہم ہی لوگ غالب آئیں گے. جب رسیاں پھینک رہے تھے, چھڑیاں ڈال رہے تھے تو کہہ رہے تھے بے عزت فرعون, قسم ہے عزت فرعون کہ ہم ہی لوگ غالب آئیں گے, ہم ہی جیتیں گے. ادھر انہوں نے رسیاں ڈالی, وہ سانپ میں تبدیل ہوئی, ادھر جبرائیل نے اشارہ کیا, موسیٰ نے اپنا عصا ڈالا, ادھر عصا کا پھینکنا تھا کہ عصا اژدہے میں تبدیل ہو گیا, ان سانپوں کو اس اژدہے نے نگل لیا. بس جیسی سانپوں کو اژدہے نے نگلا, ان ساحروں نے ایک مرتبہ پیشانی موسیٰ کی حیبت کو دیکھا, حیبت موسوی اور جلالت موسوی دیکھنے کے بعد وہ ساحر
ظاہر سمجھ گئے کہ آج مقابلہ کسی ایسے ویسے سے نہیں ہے، آج مقابلہ کسی فنکار سے ہے، کسی صاحب فن سے ہے۔ اما صاحب فن کی قدر وہی کرتے ہیں جو خود فنکار ہوتے ہیں، جو خود فنکار نہیں ہوتے وہ کبھی فنکار کی قدر نہیں کر سکتے۔ ارے دربار تو ہزاروں کا تھا، مجمع تو ہزاروں کا دربار فرعون میں تھا، مگر فنکار کوئی نہیں تھا، فنکار صرف یہ ساحر تھے۔ ان ساحروں نے جب موسیٰ جیسے صاحب فن کو دیکھا تو سمجھ گئے موسیٰ ہم سے بڑا فنکار ہے، صاحب فن ہے۔ جس کا نتیجہ یہ ہوا کہ ابھی کہہ رہے تھے بے عزت فرعون، ابھی کہہ رہے تھے بے عزت فرعون، تھوڑی دیر کے بعد وہی ساحر ہیں جو موسیٰ کے قدموں کے اوپر سر رکھے ہوئے کہہ رہے ہیں قالوا آمنا برب العالمین، رب موسیٰ و ہارون، قسم ہے اس رب کی کہ جو عالمین کا رب ہے، اور اس رب کی قسم جو موسیٰ کا رب ہے، جو ہارون کا رب ہے۔ ان ساحروں نے بتا دیا کہ اب تک اس ظالم کو ہم رب سمجھتے تھے، رب یہ نہیں ہے، رب وہ ہے جو موسیٰ کا رب ہے، جو عالمین کا رب ہے۔ ایک صلوات بھیجیے محمد و اب جب انہوں نے کہا قالوا آمنا برب العالمین، ہم اس رب کے اوپر ایمان لائے جو عالمین کا رب ہے، موسیٰ کا رب ہے، ہارون کا رب ہے، تو اعلان اگر کرنا ہی تھا تو ایمان وہیں کے اوپر مکمل ہو جاتا جہاں پہ کہہ دیا تھا قالوا آمنا برب العالمین، ایمان مکمل ہو گیا تھا۔ موسیٰ کا نام نہ بھی لیتے تب بھی ایمان مکمل تھا، ہارون کا نام نہ بھی لیتے تب بھی ایمان مکمل تھا، مگر موسیٰ کا نام کیوں ساحروں نے لیا؟ اس لیے وہ سمجھ رہے تھے کہ فرعون بڑا چالاک ہے، اپنے مجمع کو سمجھانے کے لیے کہتا ہم ہی تو عالمین کے رب ہیں، اس لیے کہ جاہل مجمع کو سمجھا لے جانا بہت آسان ہوتا ہے، فوراً کہہ دیتا ہے جو عالمین کے رب کا نام لے رہے ہیں ہم ہی ہیں، ہمارے علاوہ کوئی نہیں ہے۔ لہذا ان ساحروں نے کہا کہ دیکھو اب تک ہم تمہیں رب مانتے تھے، مگر اب میرا رب وہ ہے جو عالمین کا رب ہے، اور یہ اپنے دماغ سے نکال دو کہ عالمین کے رب تم ہو، عالمین کا رب وہ ہے جو موسیٰ کا رب ہے، ہارون کا رب ہے، یعنی بتا دیا کہ اب ہم تمہیں رب ماننے کے لیے تیار ہیں۔ اب اندازہ اب اس کا نتیجہ کیا ہوا، اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ فرعون نے دھمکیاں دینا شروع کی، کہا تم جانتے نہیں ہو اس کا انجام کیا ہوگا، اس کا نتیجہ کیا ہوگا، کیا نتیجہ ہوگا، کیا انجام ہوگا، کہا انجام یہ ہوگا کہ ہم تمہیں پھانسی دے دیں گے، پہلے کا ہاتھ کاٹ دیں گے، پیر کاٹ دیں گے، کہا ہاتھ کاٹ دو، پیر کاٹ دو، جب دیکھا نہیں مان رہے ہیں تو کہا ہم تمہیں پھانسی دے دیں گے۔ جب پھانسی کی بات آئی، جب انہوں نے دیکھا کہ اب جان جا رہی ہے، اب پھانسی سے بڑی کوئی دھمکی نہیں ہو سکتی ہے، تو بس یہی وہ منزل ہوتی ہے جہاں پر انسان یہ فیصلہ کرے کہ جان دینا چاہیے یا جان بچانا چاہیے۔ دیکھیے مسئلہ جان کا نہیں ہوتا ہے، مسئلہ ایمان کا ہوتا ہے۔ اگر ظالم مارنا چاہتا ہے تو مار تو دے گا، مگر جب جان جا رہی ہے تو عقل مندی یہ ہے کہ جان جا رہی ہے تو جائے، مگر کم سے کم ایمان کا دامن تو محفوظ رہے، دولت ایمانی تو ہمارے پاس رہے۔ لہذا ان ساحروں نے کہا اگر تم پھانسی دینا چاہتا ہے تو دے دے۔ اور اس کے بعد اس نے جب کہا ہم پھانسی دے دیں گے تو ان ساحروں نے کہا کہ دیکھ فرعون، اگر تو پھانسی دینا چاہتا ہے تو دے دے، مگر اب ہم موسیٰ کے رب کو رب مان چکے، اب ہم منقلب ہونے والے نہیں ہیں، اب تمہاری طرف پلٹنے والے نہیں ہیں۔ یعنی جو رب حقیقی کے اوپر یقین رکھتا ہے پھر وہ دنیا کی کسی طاقت کو رب اور حاکم تصور نہیں کرتا ہے، اور یہ بتا دیتا ہے کہ ہمارا رب حقیقی وہ خدا ہے کہ جس کے علاوہ کوئی رب نہیں ہو سکتا، کوئی حاکم نہیں ہو سکتا ہے۔ بس عزیزان محترم، امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام جو یہ کہہ رہے تھے کہ ہم نانا کے امت کی اصلاح کے لیے جا رہے ہیں، امام کیوں کہہ رہے تھے؟ یہ بتانا یہ چاہتے تھے کہ جس طریقے سے فرعون نے پورے معاشرے کو ڈرا کے دھمکا کے اس کے فسق و فجور کا فائدہ اٹھا کے اپنے کو رب منوا لیا ہے، اسی طریقے یزید نے بھی پورے معاشرے کی کمزوریوں کا فائدہ اٹھا کے اپنے کو بادشاہ مملکت اسلامیہ تسلیم کرا لیا ہے۔ لہذا ضرورت اس بات کی ہے کہ یزید کے خلاف آواز اٹھائی جائے، تو آواز اٹھانے کے لیے سب سے پہلا قدم یہ ہے کہ اس معاشرے کی اصلاح کی جائے جس معاشرے نے
اسے یزید بنایا ہے، مملکت اسلامیہ کا سربراہ بنایا۔ لہذا امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام مدینے سے نکل پڑے اور مکے کے سرزمین کے اوپر آئے۔ جو انکار بیعت کا اعلان مدینے میں کیا تھا وہی مکے میں تھا، وہی زمین کربلا پہ تھا، وہی عصر عاشور ہے۔ انکار بیعت کے فارمولے میں کسی طریقے کا کوئی بدلاؤ نہیں آیا، کوئی لچک پیدا نہیں ہوئی، یہاں تک کہ فاطمہ کے لال کے سر کو تن سے جدا کر دیا گیا، سر نوک نیزہ کے اوپر پہنچ گیا، مگر مخدرات عطر و طہارت کی طرف سے انکار بیعت کا اعلان جو امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام نے کیا تھا، اسی اعلان کے اوپر وہ سب باقی رہے جنہیں اسیر کر کے کربلا سے شام تک لے جایا گیا تھا۔ یعنی عزم میں کوئی کمی نہیں ہے، جرات میں کوئی کمی نہیں ہے، ہمت میں کوئی کمی نہیں ہے۔ ہر باب مجلس بات ختم ہو گئی، مجلس تمام ہو گئے، ذکر چلا تھا کہ امام حسین بھی یزید کے زمانے میں شہید کیے گئے، ابن زبیر کا واقعہ بھی یزید کے زمانے میں ہوا۔ تاریخ کی دنیا میں دونوں واقعات موجود ہیں، کتابوں میں دونوں واقعات موجود ہیں۔ تاریخ لکھنے والا ہمارا اور آپ جیسا انسان نہیں تھا، تاریخ لکھنے والا وہی تھا، اسی معاشرے کا تھا، جس معاشرے کا یزید تھا۔ اب جب تاریخ لکھی گئی تو تاریخ جب لکھی گئی تو تاریخ کی دنیا میں امام کا نام آیا تو شہید کی حیثیت سے آیا، امام کا نام آیا تو شہید آدم کی حیثیت سے آیا، سید الشہداء کی حیثیت سے آیا۔ مگر ابن زبیر کا جب نام آیا، حالانکہ یزید نے انہیں بھی قتل کرایا تھا، مگر جب ان کا نام آیا تو صرف مقتول کی حیثیت سے آیا، شہید کی حیثیت سے نہیں آیا۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے، جب دونوں کو یزید نے قتل کرایا تھا تو ایک کا نام شہید آدم کی حیثیت سے آیا، سید الشہداء کی حیثیت سے تاریخ میں آیا، اور دوسرے کا نام صرف مقتول کی فہرست میں رہ گیا۔ تو بات صرف اتنی تھی کہ ابن زبیر کا نام مقتول کی حیثیت سے کیوں آیا اور امام حسین کا نام شہید کی حیثیت سے کیوں آیا۔ اس کا سبب یہ تھا کہ امام حسین کا قتل جرأت و ہمت و استقامت کی علامت ہے، ابن زبیر کا قتل بزدلی کی علامت تھا۔ لہذا جس کا قتل بزدلی کی علامت ہے اس کا نام تاریخ لکھنے والے نے مقتول کی حیثیت سے لکھا، جس نے پوری جرأت و ہمت کا مظاہرہ کیا ہے جب اس کا نام آیا تو مقتول کی حیثیت سے نہیں آیا، شہید کی حیثیت سے آیا، شہید آدم کی حیثیت سے آیا، سید الشہداء کی حیثیت سے آیا۔ ارباب ادا بات ختم ہو گئی، آج آٹھویں ذلحج کی تاریخ نکل گئی، نبی ذلحج کی شب آ گئی ہے۔ عزیزو یہ شب شب شہادت جناب مسلم ابن عقیل ہے۔ جناب مسلم ابن عقیل نے کس جرأت و ہمت کا مظاہرہ کیا ہے، جس وقت آپ لہو لہان تھے، پیاس کی شدت کا عالم یہ تھا کہ آپ کے ہونٹ سوکھے ہوئے تھے، لب سوکھے ہوئے تھے، زبان خشک ہو گئی تھی، دہن سے الفاظ نہیں نکل رہے تھے، اور اس کے بعد جس وقت آپ کو گرفتار کر کے ابن زیاد کے دربار میں لایا گیا، اور اس وقت کسی نے ابن زیاد ہی کے آدمی نے اس کے غلام نے کہا کہ امیر کے سامنے آئے امیر کو سلام نہیں کیا۔ اس منزل کے اوپر جناب مسلم نے جس استقامت کا مظاہرہ کیا ہے، جس جرأت کا مظاہرہ کیا ہے، جس حق گوئی کا مظاہرہ کیا ہے، جناب مسلم نے یہی تو کہا تھا کہ دیکھو میرا کوئی امیر نہیں ہے، میرا بس ایک امیر ہے جسے حسین ابن علی کہتے ہیں، ان کے علاوہ کوئی میرا امیر نہیں ہے۔ اور اس کے بعد جناب مسلم ابن عقیل نے کہا کہ میں پیاسا بہت ہوں، مجھے پانی پلا دیا جائے۔ جس وقت ابن زیاد تک یہ آواز پہنچی مسلم ابن عقیل کی، تو اس نے ایک ایسا جملہ استعمال کیا جو بیان نہیں کیا جا سکتا ہے، بہرحال ایک غلام نے لا کے پانی دیا، جب پانی دیا تو جناب مسلم نے پانی پینا چاہا، مگر چونکہ لب جو تھے ان سے خون بہ رہا تھا، ہونٹوں سے خون بہ رہا تھا، وہ خون پانی میں مل گیا۔ بجیسی پانی میں خون ملا جناب مسلم ابن عقیل نے کہا کہ اب میری قسمت میں پانی نہیں ہے۔ اور اس کے بعد جناب مسلم ابن عقیل نے جس وقت ابن زیاد نے کہا ہے کہ میں تمہیں اس موت سے دو چار کروں گا، اس طرح کی موت دوں گا کہ آج تک اس طرح کی موت سے کوئی دو چار نہ ہوا ہوگا، تو جناب مسلم نے اس مرحلے میں بھی جرأت کا مظاہرہ کیا۔
آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے ظالم سے کہا، ارے کیسی موت دے گا؟ ویسی ہی موت تو دے گا جیسے فرعون و نمرود نے دے کے ظالموں کی فہرست میں اپنے نام کو نمایاں کیا ہے، تو بھی اپنا نام ظالموں کے فہرست میں نمایاں کرے گا، کوئی ایسا ظلم کرے گا جو آج تک کسی ظالم نے نہیں کیا ہے۔ یہ جناب مسلم ابن عقیل کی جرات و ہمت تھی، اور اس کے بعد جس وقت جناب مسلم کے لیے حکم دیا گیا کہ انہیں کوٹھے پہ لے جا کے انہیں نیچے پھینک دیا جائے، جس وقت آپ کے سر کو تن سے جدا کیا گیا، اور جس وقت آپ کو کوٹھے پہ لے جایا گیا، جس وقت کوٹھے سے آپ کو دھکا دے کے زمین پر پھینکا گیا، عزیزو یہ مظالم تھے کہ جو عام حالات میں اور دنگے آپ کو نہ ملیں گے، مگر اس عالم میں بھی استقامت کا عالم یہ تھا، جرات کا عالم یہ تھا کہ جب جلاد تلوار لے کے بڑھا چاہا کہ قتل کر دے، تو جناب مسلم نے بس ایک ہی بات کہی تھی، مجھے اتنا موقع دے دو کہ میں دو رکعت نماز ادا کر سکوں۔ دو رکعت نماز کا موقع ملا، مسلم نے نماز ادا کی۔ ایک مرتبہ مسلم نے مکے کا رخ کر کے آواز دی، السلام علیک یا عبد اللہ، السلام علیک یا ابن رسول اللہ، اے فرزند رسول آپ کوفے کی طرف نہ آئیے گا، کوفے والوں نے بے وفائی کی، ارے مسلم شہید کر دیے گئے، پیروں میں رسیاں باندھی گئی، لاش کو گلیوں میں گھمایا گیا، سر کو دار نے مارا، بے آوازہ کے حویدہ کر دیا گیا، ارباب اعظم مجلس ختم ہو گئے، ادھر فاطمہ کا لال مکے سے چلا، ابھی کوفے اور مکے کے درمیان میں تھا کہ ایک منزل کے اوپر امام پہنچے، کیا دیکھا کوفے کی طرف سے ایک سوار آ رہا ہے۔ ایک مرتبہ امام نے عباس سے کہا، عباس جاؤ اس سوار سے جا کے پوچھو کیا یہ کوفے سے آ رہا ہے، میرے بھائی مسلم کا کچھ حال جانتا ہے۔ جناب عباس اس سوار کے قریب گئے، اور قریب جانے کے بعد پوچھا، کیا تو کوفے سے آ رہا ہے؟ کہا ہاں میں کوفے سے آ رہا ہوں۔ کہا تمہیں کچھ مسلم ابن عقیل کا حال معلوم ہے؟ اس نے سوال کیا، تم مسلم ابن عقیل کے کون ہو؟ کہا میں ان کا بھائی ہوں، مسلم میرے بھائی تھے، میرے مولا حسین نے اپنا سفیر بنا کے بھیجا تھا، اس سوار نے سر سے امامہ پھینک دیا۔ کہا جب ہم کوفے سے چلے تھے تو مسلم شہید ہو چکے تھے، پیروں میں رسیاں باندھی گئے تھے، لاش کو گلیوں میں گھمایا جا رہا تھا، سردار الامارا پہ آویزہ کر دیا گیا تھا۔ حضرت عباس واپس آئے، امام سے ہاتھوں کو جوڑ کے کہا، مولا غضب ہو گیا۔ کہا کیا ہوا؟ کہا عالم تنہائی میں بھائی شہید ہو گیا۔ بھائی کی شہادت کی خبر سنی، کہا خیمے نصب کرو، اب یہ قافلہ آگے نہیں بڑھے گا، پہلے صفے ماتم بچھائی جائے گی۔ خیمے نصب ہوئے، ارباب اعظم بس ایک جملہ اور بات تمام ہو جائے گی، جب خیمے نصب ہونے لگے اور امام کے چہرے کا رنگ بدل چکا تھا، تو ایک مرتبہ زوجہ جناب مسلم ابن عقیل نے کنیز سے سوال کیا کہ یہ خیمے کیوں نصب کیے جا رہے ہیں، یہ قافلہ کیوں روک دیا گیا؟ کنیز نے کہا، بی بی ایسا محسوس ہوتا ہے کہ جیسے آپ کے والی و وارث کو عالم غربت میں شہید کر دیا گیا، جیسے مسلم کی شہادت کی خبر سہر ابو الفضل عباس نے سنی، ارے اپنی پیشانی کو چوبے محمل پہ پٹک دیا، آواز دیے میرے والی و وارث، ارے عالم غربت میں کیسے موت آئی ہوگی؟ بہن کے گریے کی آواز جب عباس کے کانوں میں ٹکرائے تو شیر بہر کی بہن کی محمل کے قریب آیا، آ کے پردہ اٹھا کے کہا، اے بہن کہیں بہادر بھائیوں کی بہنیں رویا کر دی ہے؟ یہ کہہ کے تسلی دلاتا دیا، میں کہوں گا مولا آج کربلا اور کوفے کے درمیان میں آپ نے ایک بہن سے یہ کہا، کہیں بہادر بھائیوں کی بہنیں رویا کرتی ہیں، اے مولا فریاد الغیاث عصر کے بعد کربلا میں آ جائیے گا، جہاں زینب بیردا ہوگی، ام کلثوم بیردا ہوں گے،
مدینہ کے تماشے میں